لبيك اللهم لبيك. حج کیا ہے؟ حج کو کہا گیا جامع العبادات، یہ بقیہ عبادات کو جمع کر دینے والی ایک بہت ہی کمپریہنسیو عبادت ہے. حج میں نماز کی طرح اللہ کا ذکر بہت زیادہ ہے، زکاة کی طرح مال کا خرچ کیا جانا بہت زیادہ ہے، مشقتیں روزے کی طرح بہت زیادہ ہیں، تو نماز والا ذکر بھی، زکاة والا تزکیہ اور روزے والا مشقت کا عمل، یہ ساری عبادات کا یہ ایک ایک پہلو گویا کہ حج کی عبادت میں اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا. حجاج کرام کے حج کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، ہمیں بھی ذوق و شوق اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. لبیک اللہ